أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث ہے، سافروا تصحوا وتغنموا، سفر کرو، سیاحت کرو، تصحوا صحت مند رہو گے، وتغنموا اور فائدہ حاصل کرو گے، غنیمت فائدے کو کہتے ہیں، سود کو کہتے ہیں، ضیاع نہیں ہوگا سفر پر جانے سے، نقصان نہیں ہوتا. ایک فائدہ صحت کا ہوتا ہے کہ سفر کرنا اور مخصوصاً نیچر میں آنا، اس جیسی قدرتی ماحول میں آنا، خدا کی شاہکار مخلوقات کو دیکھنا، اس پانی کو دیکھنا، سبزے کو دیکھنا، پہاڑ کو دیکھنا، آسمان کو دیکھنا، اور اس آلودگی اور کنکریٹ کے جنگل جس میں آج کل ہم زندگی کرتے ہیں، اس سے نکل کر تھوڑا بریک لے کر طبیعت میں اگر آئیں اور یہاں آ کر بھی چوپایوں کی طرح نہ ہوں کہ صرف چارہ کھا کر اس کے خالق کی طرف متوجہ نہ ہوں، یہاں آئیں، یہاں آ کر صحت بھی بنائیں، اپنی صحت کے ساتھ ساتھ بھرپور مادی اور مادی سے کہیں زیادہ معنوی فوائد کو حاصل کریں. اس سفر پہ آنے کا معنوی فائدہ معرفت الہی ہے، خدا کی معرفت ہے، خدا کی نعمات کا نزدیک سے در کرنا. یہ میٹھا گوارا پانی آپ اپنے گھر کے ٹیپ سے یا اپنی بوتل میں تو پیتے ہیں، لیکن جہاں سے یہ پانی چلتا ہے اور جس طرح یہ پورا سسٹم عمل کرتا ہے اور جس کی وجہ سے آپ صحت مند ہیں، آپ خوشحال ہیں، آپ تک یہ تمام نعمات الہی آپ کے گھروں میں پہنچتی ہے. آپ آئیں، دیکھیں ان درختوں کو، دیکھیں ان پتھروں کو، دیکھیں ان پہاڑوں کو، دیکھیں ان دریاؤں کو اور جھیلوں کو دیکھیں، اور یوں آپ کو خدا کی عظمت کا اندازہ ہوگا.